بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فور كلاس. ليتس اوپن يور جنرال ساينس ورك بوك بيج نمبر 1 يونت نمبر 1 انڈرسٹینڈنگ اور سیلز بيج نمبر 13. جی فور كلاس ہم نے باقی سارے كوشچنس كر لیے تھے، آج ہم لانگ كوشچن كریں گے. كوشچن نمبر 1.5 رائٹ بریفلی فنكشنز آف برین ہرٹ اینڈ لنگس. دماغ، دل اور پھیپھڑوں کے افعال کو مختصر بیان کریں. لیٹس اوپن یور جنرل سائنس نوٹ بک، پریپیئر یور پیج، ڈیٹ کلاس ورک، ڈیٹ ٹیوزڈے. یونٹ نمبر 1 رائٹ بلیف کوشچن 1.5 رائٹ بلیفلی فنکشنز آف برین ہارٹ اینڈ لنگس. جی اس کا آنسر دیکھیں. فنکشنز آف برین، دی برین ریسیوز ڈفرینٹ انفارمیشن فرام آرگنس سچ ایز آئیز، ایئرز اینڈ نوز. جی دماغ مختلف آرگنس جیسے کہ آنکھیں، کان اور ناک سے معلومات موصول کرتا ہے. دی برین ریڈز ایچ میسیج اینڈ ڈیسائڈز ہاؤ آور باڈی شوڈ رسپونڈ. جی اس کا میننگ دیکھیں. دماغ ہر پیغام کو پڑھتا ہے اور فیصلہ کرتا ہے کہ ہمارا جسم کیسے جواباً میں عمل کرے. اٹ الاؤز اس ٹو لرن نیو تھنگس، یہ ہمیں نئی نئی چیزیں سیکھنے میں مدد دیتا ہے. اٹ ہیلپ اس ان لافنگ اینڈ کرائنگ، یہ ہمیں ہنسنے اور رونے میں مدد دیتا ہے. فنکشنز آف ہارٹ، دل کے افعال. دی ہارٹ پمپس دی بلڈ سو ڈیٹ اٹ سرکولیٹس تھرو آؤٹ آور باڈی. دل خون کو پمپ کرتا ہے تاکہ وہ ہمارے جسم میں مکمل طور پر گردش کر سکے. نیکسٹ فنکشنز آف لنگس، لنگس ٹیک آکسیجن فرام دی ایئر اینڈ سینڈ اٹ ٹو دی ہول باڈی اینڈ آلسو ریموو کاربن ڈائی آکسائڈ. جی اس کا مطلب دیکھیں. پھیپھڑے ہوا سے آکسیجن لیتے ہیں، اس کو پورے جسم میں بھیجتے ہیں اور اسی طرح کاربن ڈائی آکسائڈ کو خارج کرتے ہیں. فور کلاس جیسے ہی میں نے نوٹ ڈاؤن کیا ہے، ایسے ہی آپ لوگوں نے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے. بلیک پین سے کوشچن اور باقی آنسر بلیو پین سے، اور آپ نے پریکٹس رجسٹر پہ یہ پریکٹس ورک کرنا ہے اور اس کو لرن کرنا ہے. اوکے جی، اللہ حافظ.